क्रशिंग सीजन आया, रिलीफ आया। चीनी के एक्स मिल रेट में वाज़ेह कमी। चीनी का एक्स मिल रेट 15 रुपए कम हो गया। मार्केट में चीनी 130 रुपए किलो दस्तयाब। थोड़ा सा रिलीफ, फिर बड़ी तकलीफ। चीनी की कीमत में कमी, दालें महंगी हो गई। दाल माश 20, मूंग और चना 10-10 रुपए किलो महंगी। शहरियों ने महंगाई के नए वार से सर पकड़ लिए। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्टर्ड अफराद के लिए डबल फायदा। माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम से भी मुस्तफीद होंगे। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम डॉक्टर खादिम हुसैन ने कहा, इस हवाले से दिसंबर में 3 रोजा आगाही मुहिम चलाई जाएगी। पंजाब सोशल सिक्योरिटी के रजिस्टर्ड वर्कर्स के लिए बड़ी खबर। रजिस्टर्ड वर्कर्स को फ्री हज कराने का फैसला। सूबे भर में हज दरख्वास्तों की वसूली शुरू। 10 वर्कर्स को हज की सादत के लिए भिजवाया जाएगा। पंजाब भर के 48,000 स्कूलों को नॉन सैलरी बजट की जरूरत। फैसलाबाद के 2,213 स्कूल भी मुंतजर। महकमा तालीम पंजाब ने फाइनेंस डिपार्टमेंट से 5 अरब 48 करोड़ रुपए मांग लिए। फैसलाबाद के स्कूलों के 20 करोड़ रुपए भी शामिल। एलाइड अस्पताल फैसलाबाद में दांत और जबड़े का ऑपरेशन नामुमकिन। इंतजामी नाअहली ने मरीजों को ख्वार करके रख दिया। अस्पताल में तामीर और मुरम्मत से इलाज मुआलजा रुक गया। जिला जंग की वाहिद सीटी स्कैन मशीन फिर खराब। मरीज 4 रोज से ख्वार। आउटसोर्सिंग के बावजूद भी सीटी स्कैन मशीन की हालत ना बदल सकी। फैसलाबाद में रवा माली साल के दौरान हक़ाइक़ के मुनाफी टैक्सेस लगाने पर FBR को 1300 मिलियन रुपए की टैक्स वसूली से रोक दिया गया। अपीलेट ट्रिब्यूनल और मुख्तलिफ अदालती रिफॉर्म्स की जानिब से 52 केसेस पर हुक्म इम्तनाई जारी। FBR का फर्टिलाइजर डीलर्स के गिर शिकंजा। डिवीजन में ज़राई अद्वियात और खाद सेल्स टैक्स चोरी करने पर 80 डीलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स को नोटिस जारी। फर्टिलाइजर डीलर्स ने मजमूई तौर पर कौमी खजाने को 200 मिलियन रुपए से ज्यादा का नुकसान पहुंचाया। यूनिवर्सिटी ऑफ जंग में स्टाफ की तनख्वाहों का मामला। अमले का 7वें रोज भी एहतजाज। यूनिवर्सिटी में तालीमी बॉयकॉट। जंग में फौग के बायस हादसा से बचाव। डायरेक्टरेट ऑफ पब्लिक इंस्ट्रक्शंस ने स्कूलों के तफरीही टूर्स के लिए SOPs जारी कर दिए। सरकारी और निजी स्कूल्स को टूर्स से कबल प्लान CEO एजुकेशन दफ्तर में जमा कराने की हिदायत। कपास की पैदावार चल पड़ा कारोबार। रॉ कॉटन की गुज़िश्ता अक्टूबर से 82% कम दरामदगी। माली साल के 4 महीनों में 71% दरामदगी कमी। जंग में गंदम काश्त का 6.5 लाख एकड़ टारगेट। महकमा ज़राअत के मुताबिक जिला भर में 80% टारगेट हासिल कर लिया। किसानों के लिए खाद की फराहमी यकीनी बनाने का हुक्म। चेयरमैन PTI की बहन के खिलाफ मुबैना करप्शन मुकदमा। उस्मा खान वकला के हमरा अदालत पेश। एंटी करप्शन कोर्ट के स्पेशल जज अब्दुल रहीम की अदालत में समाअत। अदालत ने वकला को दलाइल के लिए 21 दिसंबर को दोबारा तलब कर लिया। चिन्योर पुलिस का लालिया में बड़ा क्रैकडाउन। चनाब नगर पुलिस ने डकैत गैंग के 3 कारिंदे धर लिए। 56 लाख रुपए का माल मसरूका बरामद। खलील, रजाक और काशिफ चौधरी डकैती और राजनी की वारदातों में मुलविस थे। बिजली के साबिका बिल दो, नया कनेक्शन लो। फेस्को ने वासा को साफ जवाब दे दिया। वासा फेस्को की डेड डिफॉल्टर्स की लिस्ट में शामिल। फेस्को ने वासा के नए दफातर को बिजली कनेक्शन देने से इनकार कर दिया। फेस्को ने घरेलू सार्फिन की सुन ली। डिमांड नोटिस इजरा की ऐप एक्टिवेट कर दी। 3000 से ज्यादा ऑनलाइन डिमांड नोटिस जारी। 400 KVA के ट्रांसफार्मर्स के लिए टेंडर जारी। फैसलाबाद के लिए पहले मरहले में 25 ट्रांसफार्मर खरीदे जाएंगे। फैसलाबाद में हाउसिंग सोसाइटी सरकारी तरक्याती स्कीमों को मुतासर करने लगी। महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के मातहत जरावाला चक 74, 75 और 77 की वाटर सप्लाई की स्कीमें मुतासर। काम रुक गया। महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग ने डिप्टी कमिश्नर को आगाह कर दिया।
گاڑیوں موٹر سائیکلوں کے رجسٹریشن کارڈز کی قیمتوں میں بڑا اضافہ، رجسٹریشن کی فیس 530 سے بڑھا کر 1300 روپے کی کر دی گئی، عمل درآمد کے لیے اسمبلی حکومت کو ارسال۔ فیصل آباد میں موٹر سائیکل رکشے رجسٹرڈ ہوں گے، رکشے کی کیٹیگری پبلک سروس وہیکل میں تبدیل کرنے کے احکامات شروع، رکشوں کو روٹ بھی جاری کیے جائیں گے۔ ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی، ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ اور سٹی ٹریفک پولیس نے روڈ میپ طے کر دیا۔ چھوٹے ڈرائیوروں کے خلاف بڑی کارروائیاں، ٹریفک پولیس ایجوکیشن یونٹ کا کوتوالی میں ناکہ، بچہ ڈرائیورز کو ایم سی ہائر سیکنڈری اسکول کے گیٹ پر روک دیا، بچوں کو کل سے سائیکل پر آنے کی ہدایت۔ توبہ میں ڈرائیونگ لائسنس کیسے بنے، افسر ہی موجود نہیں، 6 ماہ بعد بھی موٹر سائیکل موٹر وہیکل ایگزامینر کی مستقل تعیناتی نہ ہو سکی۔ توبہ، پیر محل، گوجرا، کمالیاں کے رہائشی پریشان، ایل ٹی وی، ایچ ٹی وی، پی ایس وی لائسنس ٹیسٹ کا عمل رک گیا۔ فیصل آباد میں کھلے مین ہولز، حادثات کی کھلی دعوت، لاری اڈے کے سامنے روڈ پر کھلا مین ہول، انتظامیہ کا منہ چڑھانے لگا، شہری کہتے ہیں حادثات پیش آتے انتظامیہ کی پھر بھی آنکھ نہیں کھلتی۔ فیصل آباد میں بار بار حادثات، 1122 نے ہاٹ سپاٹ کا تعین کر لیا، فہرست ارسال، رواں سال سب سے زیادہ 1620 ٹریفک حادثات چناب چوک سے جھنگ روڈ پر ہوئے۔ فوڈ اتھارٹی چنیوٹ کی دودھ کی چیکنگ کے لیے ناکہ بندی، 80 دودھ بردار گاڑیوں کو چیک کیا گیا، 18 گاڑیوں کا دودھ کا نمونہ فیل، گوالوں کو 33,000 کے جرمانے، 305 لیٹر غیر معیاری دودھ ضائع کر دیا گیا۔ فیصل آباد کے سرکاری اداروں میں جنرل الیکشن کے لیے فوکل پرسنز مقرر، پی ایچ اے، ایف ڈی اے، محکمہ تعلیم نے نام ڈی سی ای سی پی کو بھجوا دیے، ڈی ای او ایجوکیشن منظور احمد، بازا منظور، محمد معاذ معروف، مقصود احمد اور امارہ جاوید کو فوکل پرسن مقرر کیا گیا۔ مزدور طبقے کو کم از کم اجرت کا فائدہ نہ ملا، فیصل آباد کے صنعتی ادارے ادائیگیوں سے گزیر جام، محکمہ لیبر میں بھی عمل کرانے میں ناکام، مزدور تنظیمیں بھی چپ ساتھ بیٹھی۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس کا ای او بی آئی اور سوشل سیکیورٹی کی قائمہ کمیٹیوں کا اجلاس، سوشل سیکیورٹی اسپتال سے ڈاکٹر فرح حسین نے اسپتال میں مریضوں کے علاج پر درپیش مسائل کے حوالے سے آگاہ کیا۔ جنگ میں میونسپل کمیٹی کا اسکولوں پر سینیٹیشن ٹیکس کے ساتھ سینیٹری ٹیکس بھی عائد کرنے کا فیصلہ، انتظامیہ نے پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن سے تجاویز طلب کرنی، نجی اسکولز مالکان نے دوہرے ٹیکسز کو مسترد کر دیا، فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ۔ ملک بھر میں 7 روزہ قومی انسدادی پولیو مہم کا آغاز، مہم کے دوران 4 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے، فیصل آباد ڈویژن میں بھی مہم شروع ہو گئی۔ گوجرا کے علاقے مونگی بنگلہ کے چک 161 میں فری آئی کیمپ، چھٹے میاں احسان الحق میموریل فری کیمپ سے مرد و خواتین کی کثیر تعداد مستفید، ادھر گوجرا بار ایسوسی ایشن کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا افتتاح، ایڈیشنل سیشن جج میاں جاوید اکرم بیٹو نے کیا، صدر بار توقیر اشرف، سیکرٹری علی رضا بھی شریک۔ بھوانہ تحصیل بار کے سالانہ انتخابات کی گہما گہمی، تحصیل بار میں تقریب کا انعقاد، ینگ لائرز فورم نے سابق سیکرٹری چودھری سجاد محمد خان چندر کو صدر کے لیے امیدوار نامزد کر دیا۔ ڈی پی او چنیوٹ کی مختلف تعلیمی اداروں کے طلباء سے ملاقات، طلباء کو پولیس ریفارمز، اسپیشل انیشیٹو پولیسنگ کے طریقہ کار بارے آگاہی دی گئی، کہا یوتھ انٹرنشپ پروگرام میں انیشیٹو کو پروفیشنل پولیس آفیسر ٹریننگ کروائیں گے۔ کیبنٹ کمیٹی نے پنجاب میں پاسبان سینٹر کی منظوری دے دی، سینٹر تمام اضلاع میں قائم کیے جائیں گے، پولیس کے تمام ونگ پاسبان سینٹر کے تحت کام کریں گے، پاسبان سینٹر کے لیے 1841 نئی اسامیوں کی منظوری بھی دے دی گئی۔ فیصل آباد میں پی پی ایل اے کے الیکشنز آئندہ سال 27 فروری کو کرانے کا اعلان، تمام سرکاری کالجز میں ووٹرز کی رجسٹریشن 20 دسمبر تک مکمل کی جائے گی، ڈویژنل پینل
کا ہر امیدوار 3000% ادا کرے گا۔ مرکز میں ہر امیدوار 5000% ادا کرے گا۔ جنگ میں کرکٹ کا فروغ، سرکاری سطح پر کرکٹ اکیڈمی کے قیام کا فیصلہ، عملے کی بھرتی کر لی، پچز کی تیاری جلد شروع ہوگی۔ ماہی اسٹیڈیم کا نام تبدیلی کرنے کی تجویز بھی دے دی گئی۔ آج زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں 5واں آل پاکستان نیوٹریشنسٹ کنونشن، پرو وائس چانسلر ڈاکٹر محمد سرور، ڈین ڈاکٹر مسعود صادق بٹ، چیئرمین نیوٹریشنسٹ اینڈ سوسائٹی حسنین معاویہ، ڈائریکٹریٹ جنرل نسٹ ڈاکٹر عمران پاشا اور دیگر ایکسپرٹ بھی شریک تھے۔